السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. 685 عرش شریف آپ تمام لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو. حضرت روشن چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا نیٹورک ایشوز ہیں, نیٹورک پرابلم ہے جو پہلی لائیو بھی شاید ڈیلیٹ ہو گئی ہے. آج ہم موجود ہیں بارگاہ حضرت روشن چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی عظیم بارگاہ میں, جو کہ خاص خلیفہ ہیں, جانشین ہیں حضرت نظام الدین اولیاء حضور محبوب الہی سلطان المشائخ زیر زر بخش کے. آج حضرت کا عرش شریف ہے, بارگاہ میں موجود ہیں, سوچا آپ سب کو بھی حاضری کرائیں. آستانہ شریف تو معمول ہو گیا ہے, حضرت کا تخت مبارک بھی ہے جس پر حضرت عبادت گزاری فرماتے تھے, اور ابھی آپ کو مختصر سی دعا بھی کرائیں گے اور حاضری بھی کرائیں گے. آئیے پہلے تخت مبارک کی زیارت کرا دیں حضرت. سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم. یا حضور روشن چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ سب کی حاضریوں قبول عطا فرمائیے, منظور عطا فرمائیے اپنے اس عرس مبارک دن جتنے بھی عاشق حاضری کر رہے ہیں, جتنے بھی عاشق کر رہے ہیں حضور سب کی حاضری قبول عطا فرمائیے, منظور عطا فرمائیے, مقبول عطا فرمائیے, محبوب عطا فرمائیے. حضرت بتا دیں ذرا مختصر سا. یہ سرکار تخت مبارک ہیں, اس تخت کو ماشاء اللہ 700 سال ہو چکے ہیں, اس میں کوئی کیل, کوئی فیویکول, کسی چیز کا جوڑ نہیں ہے ماشاء اللہ. سرکار اس سے بیٹھ کے بات کیا کرتے تھے, اور آپ کے خلیفہ ہیں حضرت خواجہ بندہ نواز غیاث الدراز رحمۃ اللہ علیہ, جو کہ دکن میں ہیں, کرناٹک میں ہیں, اسی تخت پہ بٹھایا تھا, 40 دن کا چلہ کرایا تھا, اور ان کو دعاؤں سے نوازا کہ آپ جائیں دکن میں, جائیں اور دکن کے شہنشاہ کہلائیں گے آپ. آج وہ ماشاء اللہ دکن کے شہنشاہ دکن کے علاقے ماشاء اللہ. وہ اپنے پاس صرف سکون رکھا, سکون کے علاوہ کچھ نہیں چاہا ماشاء اللہ. تخت یہ تخت شریف پاس سے دکھائیں, کوئی کیل, کوئی فیویکول, جوڑ کچھ نہیں ملے گا ماشاء اللہ. سبحان اللہ, حاضری بھی کرا دیں بارگاہ کی. آئیے پہلے آپ کو مختصر زیارت کرا دیتے ہیں, کیونکہ شریف تو معمول ہو چکا ہے حضور چراغ سب کی اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفينا وحبيبنا وقائنا ومولانا مرشدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم كما تحب وترضى بأن تصلي عليه. حضرت خواجہ نصیر الدین محمود چشتی نظامی, آپ کا خاص لقب جو حضرت روشن چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ پڑھا, اور حضرت کے لیے خاص دعا. یہاں پر ہم بارگاہ میں موجود ہیں, سب کے لیے دعا کر رہے ہیں جو حاضری نہیں کر سکے ہیں, اس لائف کے ذریعے حاضری کر رہے ہیں. حضور روشن چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ سب کی حاضریوں قبول عطا فرمائے, منظور عطا فرمائے, اپنے پیر و مرشد کا صدقہ وسیلہ ذریعہ عطا فرمائے, حضور خاص نگاہ کرم عطا فرمائے. اللہ کی بارگاہ میں دعا فرما دیجئے, اللہ تعالیٰ سب کے روزی روزگار میں, کاروبار میں خیر و برکت عطا فرمائے, جو بیمار حال ہیں اللہ تعالیٰ سب کو شفا کلی سے تندرستی عطا فرمائے, جو قرض دار ہیں اللہ تعالیٰ سب کو قرضوں سے نجات عطا فرمائے, جو آپ کے دربار پہ نہیں آ سکیں حضور ان کو بھی اپنے دربار میں خوشیوں کے ساتھ حاضر نصیب عطا فرمائیے, اپنے پیر و مرشد کا صدقہ وسیلہ ذریعہ عطا فرمائیے. سبحان اللہ, حضور جو جو لوگ بھی لائکس کر رہے ہیں, کامنٹس کر رہے ہیں, شیئر بھی کر رہے ہیں ماشاء اللہ, عرض و معروض پیش کر رہے ہیں, حضور سب کی حاضری اس لائف کے ذریعے قبول عطا فرمائیے. آج آپ کے عرس مبارک کا خاص دن ہے, خاص موقع پہ حضور حاضری کر رہے ہیں, تمام لوگوں کی حاضریوں قبول عطا فرمائیے. بلغ العلا بکمالہ کشفت تجا بجمالہ حسنت جمیع خصالہ صلوا علیہ وآلہ وصحابہ وسلموا تسلیما. یا رسول اللہ انظر حالنا, یا حبیب اللہ اسما کالنا, اننی فی بحر حم مغرق خذ یدی ساحر لنا اشکلنا. یا حضور روشن چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ, اللہ کی بارگاہ میں دعائیں فرما دیجئے, جو لوگ پریشان حال ہیں اللہ تعالیٰ سب کی پریشانی کو دور عطا فرمائے, جو بیمار حال ہیں اللہ تعالیٰ سب کو شفا کلی عطا فرمائے, صحت تندرستی عطا فرمائے, جو بے اولاد ہیں اللہ تعالیٰ سب کو نیک و صالح اولاد عطا فرمائے, جو آپ کے دربار پہ نہیں آ سکیں حضور سب کو اپنے دربار میں خوشیوں کے ساتھ حاضری نصیب عطا فرمائیے, خاص نگاہیں کرم عطا فرمائیے, اپنے پیر و مرشد حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی کا صدقہ وسیلہ ذریعہ عطا فرمائیے, خاص نگاہیں کرم عطا فرمائیے,
کرم تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا، جھولی کو میری تمہارے سوا کون بھرے گا۔ یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو، جب پڑے مشکل شہے مشکل خوشا کا ساتھ ہو۔ یا الہی بھول جاؤں نزا کی تکلیف کو، شادی روز محشر میں مصطفیٰ کا ساتھ ہو، مصطفیٰ کا ساتھ ہو، مصطفیٰ کا ساتھ ہو۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ پہلے والی ویڈیو ڈیلیٹ ہو گئی تھی نیٹ ورک ایشوز کی وجہ سے، اور اب دوبارہ سے لائیو آئے ہیں ماشاء اللہ۔ دربار شریف میں موجود ہیں، حضرت روشن چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کی عظیم بارگاہ میں موجود ہیں، سب کے لیے دعا کر رہے ہیں، عرض و معروض جو جو لوگ ہم سے دعاؤں کے لیے کہتے ہیں، درخواست کرتے ہیں میسج کر کے، سب کے لیے عرض و معروض پیش کر رہے ہیں۔ حضور محبوب الہی کی بارگاہ میں بھی دعا کرتے ہیں، آج خاص موقع پہ عرس کے موقع پہ حاضر ہیں۔ آپ کو ابھی تخت مبارک کی بھی حاضری کرائی، زیارت کرائی ماشاء اللہ۔ آستانے کی زیارت تو باہر سے ہی کرا دی ہے کیونکہ آستانہ شریف معمول ہو گیا ہے، اور سب کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب کے اس ماہ رمضان المبارک کے فیوز و برکات سے سب کو مالا مال کرے، اللہ تعالیٰ سب کے روزے عبادت اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ ہم لوگ جیسے بھی ہیں، گنہگار ہیں، سیاکار ہیں، بدکار ہیں، لیکن جیسے بھی ہیں رسول اللہ کے امتی ہیں، میرے مولا تو کرم کا رحم کا معاملہ عطا فرما، خصوصاً جتنے بھی اس لائف کے ذریعے حاضری کر رہے ہیں اور جو غیر حاضر بھی ہیں بعد میں بھی حاضری کریں گے۔ حضور یا میرے مولا سب کو رمضان المبارک کے فیوز و برکات سے مالا مال عطا فرما، سب کی پریشانی کو دور فرما، رحم فرما، کرم فرما۔ یا الہی کرم فرما، مصطفیٰ کے واسطے کیجئے کرم، یا رسول اللہ اللہ کے واسطے مشکل حل کر، مشکل خوشا کے واسطے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ باہر سے ہی آپ لوگ حاضری کر لیں، سلام پیش کر دیں حضور کی بارگاہ میں۔ حضور جتنے بھی عاشقین اس لائف کے ذریعے حاضری کر رہے ہیں پوری دنیا سے، حضور سب کی حاضریوں قبول عطا فرمائیے، منظور عطا فرمائیے، مقبول عطا فرمائیے، محبوب عطا فرمائیے، اپنے دربار میں سب کو خوشیوں کے ساتھ حاضری نصیب عطا فرمائیے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ وبحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ چلیے میں اجازت چاہوں گا انشاءاللہ، بس کچھ ہی دیر بعد سحری کا بھی وقت ہونے والا ہے، انشاءاللہ پھر ضرور لائیو آئیں گے۔ سب کے لیے دربار شریف میں دعا کریں گے، اللہ تعالیٰ سب کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ حضور روشن چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ سب کو اپنے دامن پاک کے سائے میں، اپنی حفاظت میں، اپنی پناہ میں رکھیں۔ جتنے لوگوں نے دعاؤں کے لیے کہا کامنٹس کر کے، سب کے لیے دعا کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سب کی پریشانی کو دور فرمائے، سب کی مشکلوں کو آسان فرمائے، اور سب کو 785واں عرس شریف حضرت روشن چراغ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کا بہت بہت مبارک ہو۔ چلیے پھر ضرور لائیو آئیں گے، اور سب کو انشاءاللہ دعا میں یاد رکھیں گے۔ آپ سب کا دعا گو سید ادیب نظامی، سجادہ نشین اور انچارج درگاہ حضرت نظام الدین اولیاء محبوب الہی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی بارگاہ سے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔